PTI پارلیمانی لیڈر سندھ اسمبلی خرم شیر زمان کی جانب سے سپیکر سندھ اسمبلی کو خط لکھا گیا ہے. اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کے لیے خواتین اراکین کے گھروں پر چھاپوں کا سلسلہ شرمناک ہے. یہ خط میں کہا گیا ہے سندھ پولیس کی جانب سے خواتین اراکین کو ہراساں کیا جا رہا ہے. خط کا یہ متن ہے, سندھ حکومت اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کے لیے خواتین اراکین کے جبری دستخط لینا چاہتی ہے. یہ خط کا متن ہے. اپوزیشن اراکین کے گھروں پر چادر چار دیواری کے تقدس کی پامالی کا سلسلہ بند کیا جائے. یہ خط میں استدعا کی گئی ہے.